बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। मैं मिसेस ताहिरा ज़हीर आपसे मुखातिब हूँ। मैंने अपने पहले लेक्चर में आपको आपकी जमात दहम की किताब के हिस्सा नज़्म में से हम्द के पहले 3 अशार की तशरीह करवाई थी। मुझे उम्मीद है कि आपने उन अशार में से अहम नुकात को नोट किया होगा। आज मैं आपको शेर नंबर 4 की तशरीह करवाऊँगी। ये सर्दो गरम, खुश्को तर, उजाला और तारीकी, नज़र आती है सब में शान उसी की ज़ाते बारीकी। सर्द का मतलब है ठंडा, तर का मतलब है गीला, उजाला रोशनी और तारीकी का मतलब है अंधेरा। शान अजमत, ज़ाते बारी बनाने वाले की ज़ात। ये आप देखिए, यहाँ पे भी मैंने मुश्किल अल्फाज के मानी लिख लिए हैं। सबसे पहले इस शेर का मफ़हूम देखते हैं कि शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने इस कायनात में जितनी भी चीज़ें पैदा की हैं उनमें से कुछ चीज़ें ठंडी हैं, कुछ गर्म, कुछ चीज़ें खुश्क हैं, कुछ गीली, कहीं पे रोशनी नज़र आती है और कहीं पे अंधेरा। इन तमाम चीज़ों में एक ऐसी ज़ात की अज़मत नज़र आ रही है जो सिर्फ अल्लाह ताला की ही ज़ात है। अजीज़ तालिबात, पहले मिसरे को अगर हम गौर से देखें, अल्फाज को देखें, सर्दो गरम, खुश्को तर, उजाला और तारीकी, ये तीनों मुरक्कबात अतफ़ी हैं। ये तीनों मुरक्कबात हर मुरक्कब में मुतज़ाद लफ्ज़ हैं, जैसे सर्द गरम, खुश्क तर, उजाला तारीकी। इस कायनात में अल्लाह ताला ने जितनी भी चीज़ें बनाई हैं वो सब एक जैसी नहीं हैं। उनमें कुछ चीज़ें ठंडी हैं, यानी कुछ चीज़ें सर्द कैफियत रखती हैं, कुछ चीज़ें गर्म हैं, यानी जैसे मौसम देख लें, ठंडे मौसम भी हैं और गर्म मौसम भी है। इसी तरह से कुछ चीज़ें खुश्क हैं, जैसे हमें ज़मीन के टुकड़े नज़र आ रहे हैं, खुश्की के टुकड़े, ज़मीन जिस पे हम रहते हैं। तर से मुराद वो चीज़ें जो गीली हैं। अब आप पानी, इससे मुराद पानी ले सकते हैं, पानी के तमाम ज़हीरे जिनमें से दरिया हैं, समुंदर हैं। इसी तरह से उजाला कभी रोशनी है, यानी दिन का वक्त सूरज चमकता है, सूरज रोशनी का मंबा और मरकज़ है। इसी तरह से जब रात होती है तो हर तरफ तारीकी छा जाती है। तो शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने जितनी भी चीज़ें बनाई हैं उनकी कैफियत, उनके खसाइस, उनकी खुसूसियात मुख्तलिफ हैं। अल्लाह ताला ने इस कायनात में जितनी भी चीज़ें पैदा की उनमें रंगारंगी है, उनमें इख्तलाफ है। इसलिए है कि इंसान की फितरत है कि अगर ये इख्तलाफ बरकरार रहता, यानी अगर कोई चीज़ ठंडी है तो वो ठंडी ही होती है, हमेशा सर्दी का मौसम रहता, या गर्मी ही रहती, या सिर्फ खुश्की होती और तरी ना होती, या सिर्फ उजाला होता और अंधेरा ना होता, तो इंसान इस कायनात में से जो खूबसूरती है, इंसान को जो खूबसूरती नज़र आती है, वो इसी तज़ाद का नतीजा है कि अल्लाह ताला ने एक चीज़ को पैदा किया तो उसके मुतज़ाद चीज़ भी पैदा की, ताकि इस कायनात में खूबसूरती पैदा हो, ये कायनात दिलचस्प लगे, ये कायनात खूबसूरत लगे। तो ये चीज़ें जो हैं ये अल्लाह ताला की वहदानियत, उसकी शान शौकत, उसकी अज़मत, उसकी कुदरत और उसके इख्तियार की अलामत है। कुरान पाक में है, तर्जुमा सूरह नहल की आयत है, और ये जो बहुत सी रंग बिरंग की चीज़ें उसने तुम्हारे लिए पैदा कर रखी हैं, इनमें भी ज़रूर निशानी है इन लोगों के लिए जो सबक हासिल करने वाले हैं। यानी कहने का मतलब ये कि ये चीज़ें जो हैं ये अल्लाह ताला की कुदरत को ज़ाहिर करती हैं कि एक ऐसी हस्ती है जो हर चीज़ पे गालिब है, जो अगर ठंड को पैदा कर सकती है, ठंडी चीज़ों को पैदा कर सकती है, तो वो गर्म चीज़ों को भी पैदा कर सकती है। वो अगर खुश्की पे कादिर है तो वो तरी पे भी कादिर है।
ٹھیک ہے، تو ان لوگوں کے لیے جو سبق حاصل کرتے ہیں نشانیاں ہیں، یعنی یہ چیزیں جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کو ظاہر کرتی ہیں۔ ہر شے تیرے جمال کی آئینہ دار ہے، ہر شے پکارتی ہے تو پروردگار ہے۔ تو شعر نمبر 5 دیکھتے ہیں۔ یہ بات آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ آپ کو میں اہم نکات بتا رہی ہوں، آپ نے اپنی تشریح خود کرنی ہے۔ شعر نمبر 5 دیکھیے۔ وہی ہے کائنات اور اس کی مخلوقات کا خالق، نباتات و جمادات و حیوانات کا خالق۔ یعنی اس شعر میں بھی شاعر اللہ تعالیٰ کی خالق ہونے کا اعتراف کر رہا ہے۔ ظاہر ہے یہ حمد ہے، اور حمد کا ہر شعر اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہا ہوتا ہے۔ تو شاعر کہتا ہے وہی سے مراد اللہ تعالیٰ کی ذات، مخلوقات کا خالق، یعنی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کائنات اس نے بنائی ہے، وہ اس کا خالق ہے۔ خالق کا مطلب ہے تخلیق کرنے والا، یہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، ایک چیز دیکھیے کہ خالق اس کو کہتے ہیں جو کسی چیز کو بغیر کسی وسیلے کے تخلیق کرتا ہے، یعنی اسے اس چیز کو پیدا کرنے کے لیے کسی وسیلے کی، کسی مادی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ مخلوقات یعنی اس کائنات میں جتنی بھی چیزیں پیدا کی گئی ہیں، اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات ہیں۔ اچھا، دوسرا مصرع دیکھیے، نباتات۔ نباتات پودوں کو کہتے ہیں، پودے، درخت، یہ کہہ لیں کہ پودوں کا گروہ ہے جس میں پودے بھی ہیں، درخت بھی ہیں، جھاڑیاں ہیں، جڑی بوٹیاں ہیں۔ جمادات کا مطلب ہے بے جان چیزیں۔ حیوانات، جاندار۔ اس شعر میں شاعر نے اللہ تعالیٰ کے خلاق ہونے کی صفت کی تعریف کی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہی ذات ہے جس نے اس کائنات کو پیدا کیا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس وسیع کائنات کو اپنی قدرت سے پیدا کیا، اپنی طاقت سے پیدا کیا، اور اس نے نہ صرف اس کائنات کو پیدا کیا بلکہ اس کائنات میں جتنی بھی مخلوقات ہیں، اب آپ مخلوقات کی گروہ بندی کر سکتے ہیں، درجہ بندی کر سکتے ہیں، چند مخلوقات کا ذکر کر سکتے ہیں پہلے مصرعے کی تشریح میں، یعنی زمین، آسمان، چاند، سورج، ستارے، سیارے، دریا، سمندر وغیرہ۔ دوسرے مصرعے میں شاعر نے پوری کائنات میں جتنی بھی مخلوقات ہیں اس کے 3 بڑے گروہ جو ہیں وہ بیان کر دیے ہیں، یعنی کہ نباتات، کہ اللہ تعالیٰ نے نباتات سے مراد یہ کہ اسی نے پودے پیدا کیے، درخت پیدا کیے۔ ان پودوں درختوں کو انسان اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے، نہ صرف انسان اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے بلکہ کائنات کی دوسری مخلوقات بھی اس سے فیض یاب ہوتی ہیں۔ اسی طرح سے جمادات سے مراد بے جان چیزیں، جس میں آپ زمین، میدان، پہاڑ، یہ جتنی بھی بے جان چیزیں ہیں، پتھر، کنکر، موتی وغیرہ، یہ تمام چیزیں جو ہیں، اس میں دریا، سمندر بھی جو ہے وہ شامل ہیں۔ یہ تمام بے جان چیزیں اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوقات کے فائدے کے لیے پیدا کی۔ پھر حیوانات کا خالق، حیوانات سے مراد تمام جاندار اشیاء۔ اب کون کون سی جاندار اشیاء ہیں؟ اس میں سے آپ انسان، جانور، پرندے، درندے، اسی طرح سے حشرات الارض، جتنی بھی مخلوقات جو زندہ ہیں، جو سانس لیتی ہیں، وہ سب شامل ہیں۔ تو شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو اس وسیع کائنات کو پیدا کرنے کی متحمل ہو سکتی ہے۔ یہ اسی کی قدرت ہے کہ اس نے اس کائنات کو پیدا کیا، پھر اس میں تمام اس کی جتنی بھی مخلوقات تھیں، تمام مخلوقات کو پیدا کیا۔ اس نے زمین بنائی تاکہ اس کی مخلوقات اس زمین پہ اپنی زندگی گزار سکیں۔ اسی طرح سے اس نے جمادات، جو بھی جمادات پیدا کیے وہ بھی اپنی مخلوقات کی فائدے کے لیے پیدا کیے۔ قرآن پاک میں ہے، ہم نے زمین کو پھیلایا، اس میں پہاڑ جمائے، اس میں ہر نوع کا مطلب ہے قسم، ہر نوع کی نباتات ٹھیک ٹھیک نپی تلی مقدار کے ساتھ اگائی۔ یعنی ٹھیک ٹھیک اور نپی تلی سے مراد یہ کہ ضرورت کی، کہ جتنی ضرورت ہے۔ اسی طرح سے سورہ نحل میں ہے، اس نے جانور پیدا کیے جن میں تمہارے لیے پوشاک بھی ہے اور خوراک بھی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں جو ہیں یہ اپنی خاص طور پہ انسان کے فائدے کے لیے پیدا کی۔ اب جانور دیکھیے، ہم ان کا گوشت بھی کھاتے ہیں، ان کا دودھ پیتے ہیں، اسی طرح سے
ان کی کھال سے، پوشاک سے مراد یعنی کہ جو انسان پہنتا ہے، یعنی لباس وغیرہ۔ دلوں کو معرفت کے نور سے تو نے کیا روشن، دکھایا بے نشاں ہو کر ہمیں اپنا نشاں تو نے۔ یعنی شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس وسیع کائنات میں ہر چیز پیدا کی ہے، چاہے وہ درخت ہیں، چاہے وہ پہاڑ ہیں، چاہے وہ انسان ہیں، چاہے جاندار ہیں، وہ تمام کائنات کا پیدا کرنے والا ہے۔